الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين. اس وقت ہمارے درس قرآن کا موضوع ہے اعلیٰ ترین سودا، اور میں نے آپ کے سامنے دو آیات کی تلاوت کی ہے. یہ سورہ التوبہ کی آیت نمبر 111 اور 112 ہے. اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اس نے ایک سودا ایمان والوں سے کیا ہے، اور جو سودا اللہ بیان فرما دے اس سے اعلیٰ سودا کوئی بھی نہیں ہو سکتا. اس سودے میں ملے گا کیا وہ بھی بیان ہو گیا. اس سودے کے لیے کرنا کیا ہوگا وہ صفات بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اس مقام پر بیان فرما دی. سب سے پہلے آئیے آیات کا ترجمہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالی نے فرمایا کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم. بلا شبہ اللہ تعالی نے ایمان والوں سے ان کی جانوں اور مالوں کو خرید لیا ہے. بان لهم الجنہ، اس کے عوض میں ایمان والوں کے لیے جنت ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ، وہ جنگ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں. فیقتلون ویقتلون، قتل کرتے بھی ہیں اور قتل یعنی شہید ہو بھی جاتے ہیں. وعدا علی حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن، اور یہ وعدہ برحق ہے، اللہ کے ذمے ہے، تورات میں بھی اور انجیل میں بھی اور قرآن میں بھی. ومن اوفى بعهده من اللہ، اور اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا اپنے وعدے کو پورا فرمانے والا. فاستبشروا، بس خوشیاں مناؤ. ببيعكم الذي بايعتم به، اس سودے پر جو تم اللہ سے کر چکے ہو. وذلك هو الفوز العظيم، اور یہی عظیم کامیابی. اس کے بعد اس صفات کا بیان ہے. التائبون، توبہ کرنے والے ہیں. العابدون، عبادت کرنے والے ہیں. الحامدون، حمد و ثنا شکر کرنے والے ہیں. السائحون، روزہ رکھنے والے ہیں. الراکعون، رکوع کرنے والے ہیں. الساجدون، سجدہ کرنے والے ہیں. الآمرون بالمعروف، نیکی کا حکم دینے والے ہیں. والناہون عن المنکر، اور بدی سے روکنے والے ہیں. والحافظون لحدود اللہ، اور اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے ہیں. وبشر المؤمنین، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لانے والوں کو بشارت سنا دیجیے. ترجمہ فقط ایک مرتبہ پھر سن لیجیے. فرمایا کہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالی نے ایمان والوں سے ان کی جانوں اور مالوں کو خرید لیا ہے، اس کے عوض میں ان کے لیے جنت ہے. یہ ایمان والے جو اہل جنت ہوں گے اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں، قتل کرتے بھی ہیں اور قتل ہو بھی جاتے ہیں، اور یہ جنت کا وعدہ ہے جو اللہ کے ذمے برحق ہے، تورات میں بھی اور انجیل میں بھی اور قرآن میں بھی. اور اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا اپنے وعدے کو پورا فرمانے والا. بس جو سودا تم اللہ سے کر چکے ہو اس سودے پر خوشیاں بناؤ، اور یہی اصل کامیابی. صفات کیا ہیں اہل جنت کی؟ توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، حمد و ثنا شکر بجا لانے والے، روزہ رکھنے والے، رکوع کرنے والے، سجدہ کرنے والے، نیکی کا حکم دینے والے،
بدی سے روکنے والے، اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے، ایسوں کے متعلق فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والوں کو بشارت سنا دیجیے، اللہ ہمیں سودے کا یقین عطا فرمائے اور اس کا مستحق بننے کے لیے جو وعدہ جنت کا ہے ان صفات کو، ان تقاضوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیں ہر انسان، بلکہ ایک حدیث کے الفاظ اللہ تعالیٰ نے مجھے یاد دلا دی، اس سے شریف میں الفاظ، ہر بندہ صبح کرتا ہے، یا تو اپنے نفس کو برباد کر رہا ہے، اپنے آپ کو برباد کر رہا ہے، ہلاک کر رہا ہے، یا اپنے آپ کو آزاد کر رہا ہے. بربادی کیا ہے؟ کہ مقصد زندگی سمجھ میں نہ آئے، یہ سودا اس کی نگاہوں کے سامنے نہ ہو، دنیا کی عارضی لذتوں میں وہ پڑا رہ جائے. اور بربادی کی انتہا یہ ہے کہ جہنم کی آگ کا نوالہ بن جائے. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا دے. اور آزاد کرانا کیا ہے؟ یہ سودا اس کی سمجھ میں آ جائے، زندگی کا مقصد سمجھ میں آ جائے، آخرت کی حقیقت کو وہ پا لے، اللہ کے وعدے پر اس کا یقین ہو جائے، اس کی تیاری میں لگ جائے اور اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو چھڑا لے، تو نتیجہ کہ اللہ کی جنت میں داخل ہوگا. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس، اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. تو ہر آدمی صبح کر رہا ہے، میں بھی اور آپ بھی، ہر آدمی محنت کر رہا ہے، میں بھی اور آپ بھی، ہر بندہ مشقت میں ہے. قرآن کہتا ہے سورہ البلد کی آیت نمبر 4 میں، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا. ہر آدمی کی مشقتیں اپنے اپنے اعتبارات سے، ہر شخص محنت کر رہا ہے، بھاگ دوڑ کر رہا ہے، جان کو لگا رہا ہے، مال کو لگا رہا ہے، وقت کو لگا رہا ہے، صلاحیتوں کو کھپا رہا ہے، ہر شخص نے کوئی نہ کوئی تجارت کر رکھی ہے، ہر شخص کوئی سودا کر بیٹھا ہے، ہر شخص کوئی نہ کوئی قیمت کسی شے کے حصول کے لیے ادا کر رہا ہے. لیکن ایک سودا رب نے کر لیا ہے ایمان والوں سے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. بلا شبہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ایمان والوں سے ان کی جانوں اور مالوں کو خرید لیا ہے، اس کے عوض میں ان کے لیے جنت ہے. ذرا غور فرمائیے اللہ کی عنایت کا، جو مال اور جان میرے اور آپ کے پاس ہے کیا ہم اس کے مالک ہیں؟ تمہاری حیثیت کیا کہ ہم سودا کریں اللہ سے؟ اور اس جان اور مال کا تو جواب دینے کا قیامت کے دن. حدیث میں الفاظ آتے ہیں نا جامع ترمذی میں کہ بندے کے قدم قیامت کے دن اس کی جگہ سے ہٹ نہیں سکیں گے جب تک یہ 5 سوالات کے جوابات وہ پیش نہ کر دیں. بتاؤ زندگی کہاں لگائی؟ امانت ہے نا میرے پاس، بتاؤ جوابی کہاں کھپائی؟ ہم اس کے مالک تھوڑی. بتاؤ مال کہاں سے کمایا؟ بتاؤ مال کہاں خرچ کیا؟ آزاد نہیں پابند. اور 5واں سوال، جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا؟ اس کو تو جواب دینا، ہم تو اس کے مالک نہیں، مالک تو اللہ ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان و زمین میں کوئی کائنات میں جو کچھ بھی ہے وہ کس کے لیے ہے؟ اس کا مالک کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی. تو ہم تو اس کے امین ہے، کسٹوڈین ہے، نہ کہ مالک. لیکن وہ اللہ کہتا ہے میں نے خریدا ہے تمہاری جان، میں نے خریدا ہے تمہارے مال. اکثر ہم دیکھتے ہیں نا برائے فروغ کے بورڈ لگے ہوتے ہیں گاڑی پر، مکان پر، دکان پر، بنگلوں پر. کبھی کبھی شاید آپ کو یہ بھی نظر آئے ناٹ فار سیل. کیا ہوتا ہے؟ وہ پراپرٹی بک چکی ہوتی ہے. اسی طرح ہم بھی دیا سولڈ پراپرٹی، ہمارا سودا ہو چکا ہے. اور کس نے کیا؟ جس نے پیدا کیا یہ زندگی ہمیں عطا، اللہ نے یہ سودا کیا. ذرا اپنی حیثیت کا اندازہ تو کریں ہم لوگ، ہماری حیثیت ہے کیا؟ لیکن وہ جان دینے کے بعد، مال دینے کے بعد بھی کہتا ہے لاؤ مجھے دے دو، سودا کرتا ہوں اس سے. بیان لہو الجنہ، اس کے عوض ان کے لیے جنت. کیا ہے جنت؟ اکثر و بیشتر شاید ہم اس کے متعلق سیریس نہیں ہوتے. ہم 30 دن نوکری کرتے ہیں اس امید پر کہ شاید اگلا مہینہ شروع ہوگا تو 1 تاریخ کو کیا ملے گی؟ تنخواہ ملے گی، امید پر. حالانکہ امکان یہ بھی ہے کہ 28 دن ہماری موت ہو جائے، امکان یہ بھی ہے کہ 29 دن، 30 دن سیٹ کی موت ہو جائے. کئی امکانات کے ساتھ ایک امکان یہ بھی ہے کہ تنخواہ مل جائے. ہم اپنی اولادوں پر 20-20 سال پیسہ خرچ کرتے ہیں اس ایک امید پر اولاد بڑی ہوگی، کوالیفائی کرے گی، مال کمانے کے قابل ہوگی، تو بڑھاپے میں ہمارا سہارا بنے. حالانکہ اس کے ساتھ کئی امکانات ہیں، اولاد کے بڑے ہونے سے پہلے ہم دنیا سے
چلے جائیں. اولاد بڑی ہونے سے پہلے دنیا سے رخصت ہو جائے. اولاد بڑی ہو گئی ہم بھی زندہ ہوں, نافرمان ہوں, کچھ کر سکتے ہیں. ان سارے امکانات میں سے ایک امکان ہے کہ بڑی ہو کر فرما بردار ہوگی, کبا کے کھلائے گی, 20 سال پیسہ لگاتے نتیجے کو دیکھے بغیر. امکان آدمی انویسٹمنٹ کرتا ہے دکان کے اندر, کاروبار کے اندر, فیکٹری کے اندر, کبھی کبھار نقصان بھی ہو جاتا ہے اور فائدہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن امکان نقصان کا بھی موجود ہے, لیکن لگاتا ہے, کھپاتا ہے, برسوں کی کمائی لگا دیتا ہے, قرض لے کے لگاتا ہے انویسٹمنٹ کے اندر, امکان نقصان کا بھی موجود ہے. ان سارے امکانات والے معاملات میں تم بڑے پکے ہوتے ہیں کام کرنے میں, محنت کرنے میں, چاہے نوکری ہو, کاروبار ہو, اولاد پہ انویسٹ کرنا ہو. اللہ اور اس کا رسول جو جنت کا وعدہ دیتے ہیں وہ امکان ہے. تو یقینی بات ہے, فمن اصدق من اللہ قیلا, فمن اصدق من اللہ حدیثا, اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہو, اللہ سے بڑھ کر اس کا قول سچائی پر مبنی ہو, کیا ہمیں یقین ہے اس کا؟ دنیا کی لذتیں کتنی اچھی لگتی ہیں ہمیں, ذرا گرمی ہو گئی اسپرٹ لگا لیا, اے سی لگا لیا, روم کولر لگا لیا, کتنی اچھی لگتی ہیں لذتیں. لیکن جانتے کہ یہ ساری کی ساری لذتیں وقتی اور عارضی ہیں. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, کثرت کی تمنا اور خواہش نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا, یہاں تک کہ قبروں کو پہنچ گئے. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم, اسی مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا, سورہ طہٰ میں الفاظ ہیں, اور اسی میں تمہیں لوٹا دیا جائے. مٹی تھا, مٹی میں چلا جائے گا انسان. دیکھیے, وہ جو جنت کا معاملہ ہے, کیا وہ عارضی معاملہ ہے, وقتی معاملہ ہے؟ خالدین فیہا ابدا, ہمیشہ ہمیشہ کی وہاں پر زندگی. اللہ جو وعدہ دیتا ہے جنت کا, وہ برحق وعدہ ہے. جنت کی نعمتیں برحق نعمتیں ہیں, جنت کی نعمتیں دائمی نعمتیں ہیں. اللہ فرماتے ہیں حدیث قدسی بخاری شریف کی, میں نے اپنے بندوں کے لیے جنت میں وہ کچھ تیار کیا ہے, ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, نہ کسی آنکھ نے کبھی دیکھا, نہ کسی کان نے کبھی سنا, نہ کبھی انسان کے دل میں خیال تک اس کا آیا. امریکہ میں ہے نا نیاگرا فال, ہم جا نہیں سکتے تو انٹرنیٹ پہ دیکھ سکتے ہیں, تصویریں دیکھ سکتے ہیں اس کی. دبئی میں بڑے بڑے ہوٹل بن گئے ہیں, برج العالم بھی بنا ہے, اس کے بعد کمروں کا کرایہ لاکھوں روپے میں ایک دم کا, سوچ تو سکتے ہیں نا. سوئٹزرلینڈ میں خوبصورت پہاڑوں پر لوگ جاتے ہیں سیر کرنے کے لیے, لاکھوں روپیہ لگاتے ہیں. جو نہیں جا سکتا سوچ تو سکتا ہے, تصویر میں ٹی وی میں دیکھ تو سکتا ہے. اللہ کیا کہتے ہیں, نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی کان نے سنا, نہ کسی کے دل میں خیال تک اس کا آیا. ایک بات عرض کرتا ہوں, توجہ کیجئے گا, ہمیں جنت کتنی یاد ہے, کتنی تڑاک ہے اس کی, کتنی لگن ہے اس کی, کتنا شوق ہے اس کا, کتنا جذبہ ہے اس کا. صحابہ کو جو تھا, جب ہو رہی قتال ہو رہا ہے, صحابی کھجورے کھا رہے, پوچھتے یا رسول اللہ میں مارا گیا تو کیا ملے گا؟ کہا جنت ملے. فرمایا کہ میں یہاں کیا کروں, کھجورے پھینکی سیدھے میدان قتال میں گئے, شہید ہو گئے, جنت. اور ہمارا حال یہ ہے, یہ میرا تاثر ہے, شاید آپ اس سے اتفاق نہ کریں, ہم تو شاید اللہ سے جنت کا سوال بھی نہیں کرتے. جائزہ تو لے, سوال بھی کرتے ہیں, مانگتے بھی ہیں اللہ سے, کتنی مرتبہ مانگتے ہیں. نوکری کے بعد تنخواہ, انویسٹمنٹ کے بعد پروفٹ, بچے پر پیسہ خرچ کرنے کے بعد بڑھاپے میں وہ ہمارے کام آئے, کتنا شوق و ذوق ہے اس کا. جنت کا کتنا ہے, اس کی سیریسنیس, اس کے متعلق ہم کتنے سیریس ہیں, اس کا انداز اس بات سے کر لیجئے, ہم اللہ سے جنت کتنی مرتبہ دن میں مانگتے ہیں. اللہ ہمیں اس کو سمجھ دے. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس, اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. تو یہ سودا کیا اللہ نے اور کہا جنت تمہیں عطا کروں, یہ جان و مال میرے حوالے کرو, یعنی میری اطاعت میں استعمال کرو, میرے حکم کے تحت استعمال کرو, یہ اٹھارہ